صلی اللہ علیکا یا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، جس وقت نکیرین میری قبر میں آئے، جس وقت نکیرین میری قبر میں آئے، اس وقت میرے لب سجینات نبی ہو، اس وقت میرے لب پہ سجینات نبی ہو. آقا کا گدا ہوں گدا جہنم، تو بھی سن لے آقا کا گدا ہوں گدا ہوں اے جہنم، تو بھی سن لے آقا کا گدا ہو، وہ کیسے
ah.